اللهم صل وسلم على رسولك الكريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. مولا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وہ دانائے سبل ختم الرسل جس نے مباردان کو بخشا فروغ وادی سینہ، نگار عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر، وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین وہی طه. جناب صدر معزز اساتذہ اور میرے عزیز ساتھیوں، السلام علیکم. آج جو میری تقریر کا موضوع سخن ہے وہ ہے عقیدہ ختم نبوت کی اہمیت. حضور والا، ہمارا عقیدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیا میں تشریف آوری کے بعد نبوت اور رسالت کے تمام دروازے بند فرما دیے ہیں، اور جو سلسلہ سیدنا آدم علیہ السلام سے شروع ہوا وہ اپنے محبوب نبی کریم خاتم النبیین پہ ختم فرما دیا ہے. عقیدہ ختم نبوت کو جاننا اور اس کی حفاظت کرنا ہر مسلمان پر فرض ہے، اور اس کے برعکس جو اس کو نہیں مانتا وہ دار اسلام سے خارج ہے. ہمارا عقیدہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نہ کوئی نبی آیا تھا، نہ آیا ہے اور نہ آئے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جو نبوت کا دعویٰ کرے گا وہ دنیا کا بدترین جھوٹا شخص ہوگا. اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: سَيَكُونُ فِي أُمَّتِي ثَلَاثٌ كَذَّابُونَ كُلُّهُمْ يَزْعُمُ وَأَنَّهُ نَبِيٌّ وَأَنَا خَاتَمُ النَّبِيِّينَ لَا نَبِيَّ بَعْدِي. نبی کریم نے فرمایا کہ میری امت میں 30 جھوٹے دجال ہوں گے، ان میں سے ہر ایک کا خیال ہوگا کہ وہ نبی ہے، جبکہ میں نبی ہوں اور میں آخری نبی ہوں، میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. حضور والا، عقیدہ ختم نبوت کی حقانیت پر سینکڑوں دلائل موجود ہیں. قرآن مجید کی 100 آیات اور 200 حدیث مبارکہ عقیدہ ختم نبوت کی حقانیت پر شاہد ہیں. یہ کوئی عام مسئلہ نہیں ہے حضور والا، بلکہ اس خاص مقصد کے لیے ہر دور میں اہل حق نے لازوال قربانیاں دی ہیں. سب سے بڑے عقیدہ ختم نبوت کے محافظ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ، انہوں نے مسلمہ کے انتصاب کے خلاف جنگ یمامہ میں جنگ لڑی، اور اس خاص مقصد کے لیے سینکڑوں مسلمانوں نے جامع شہادت نوش کیا. یہ وہی مسئلہ ہے کہ جس کے اوپر خاتم المحدثین نے فرمایا کہ گلی کے کتے بھی ہم سے افضل ہیں اگر ہم ختم نبوت کی حفاظت نہ کر سکیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ میں عقیدہ ختم نبوت کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس پہ مرنے کی توفیق عطا فرمائے. تاجدار ختم نبوت زندہ باد.